साथियों, 3-4 दिन पहले मैंने अपने ख्यालात का इजहार आप लोगों से किया था कि सर सैयद की 100 साला यूनिवर्सिटी की जो बरसी मनाई जा रही है उसमें बहुत गलत फैसला लिया है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के इंतजामिया ने मोदी को बुलाने का। मोदी के बुलाने पर मैंने कुछ शुभात और अपने तासुरात आपके सामने रखे थे। वही हुआ जो मैंने आपसे कहा था कि हमको कुछ नहीं मिलेगा। तकरीर होगी, मोदी की रिस्पेक्ट होगी और हम खाली हाथ रह जाएंगे। लेकिन सितम तो ये हुआ कि आज भी एक तबका है जो ये कह रहा है कि ये एक तारीखी दिन था। ऐसा दिन कि अलीगढ़ की तारीख में कभी 100 साल में हुआ ही नहीं है। यकीनी तौर पे ऐसा हुआ है। पहली बार सर सैयद की किसी तकरीब में, उनके सिलसिले में कोई तकरीब हुई हो और उस स्टेज से सर सैयद की फोटो नदारत हो, ये एक कारनामा हुआ है। उस स्टेज पर मोदी की तस्वीर है, उस स्टेज में सर सैयद की तस्वीर नहीं है। उस स्टेज पर मोदी के कसीदे पढ़े गए और ये कहा गया कि इनसे बेहतर और इनसे अच्छा प्राइम मिनिस्टर कोई नहीं है। पूरी यूनिवर्सिटी को जो किसी भी तकरीब में अलीगढ़ के झंडों से सजाई जाती थी, अब की गेरुए कलर से मोदी की फोटो के साथ सजाई गई। ये कारनामा हुआ है, ये तारीखी कारनामा है और कुछ लोग इसको फख्र से कह रहे हैं कि हमने बहुत बड़ा काम किया। क्यों? क्योंकि मोदी ने ये कह दिया कि अलीगढ़ में एक मिनी हिंदुस्तान बसता है। ये मोदी को अब पता लगा। जब से इसका तस्वुर किया था सर सैयद ने, वो मुकम्मल हिंदुस्तान का तस्वुर 100 साल पहले हो चुका था। लेकिन मोदी ने अगर ये बोल दिया है तो कहा जा रहा है कि बहुत बहुत गेन हो गया है। और एक बराबर सिलसिला है जो लोग लिख रहे हैं। मैंने भी सोचा कि लिखूं, लेकिन मैंने कहा कि मैं इतना पढ़ा लिखा नहीं हूं, क्योंकि पढ़े लोगों को मसलहत ज्यादा मालूम है। वो कहते हैं मसलहत हुई है, बातचीत का किस्सा शुरू होगा। उसी खिताब में शेखुल-जामिया ने कहा कि हमने कुछ मुतालबात रखे हैं। उनकी इतनी हिम्मत नहीं हुई कि ये कह सकते कि मुतालबात हैं क्या, कौम को मालूम होने चाहिए थे। इसीलिए मोदी ने उसका जिक्र भी नहीं किया। मोदी ने सिर्फ ये कहा, आपको मालूम है कि अगर वो ये कह देते हैं कि हमने सांझी विरासत को यहां देखा और अलीगढ़ जो है कंपोजिट कल्चर है, आप बगले बचाने लगे। अरे ये तो 7 साल पहले ये कह के हिंदुस्तान पे काबिज हुए थे कि सबका साथ सबका विकास। 7 साल पहले ये कह के आए थे। आपको याद है कि गुजरात के फसाद के बाद जो इनकी इमेज क्रिएट हुई थी, जब दिल्ली की तरफ फैसला किया आने का, तो आने से 6 महीने पहले गुजरात में एक सद्भावना भावना की थी। उन्होंने सबको बुलाया था, फिर दिल्ली के लिए आए थे। आज पूरे हिंदुस्तान में और पूरी दुनिया में और दुनिया के सारे ह्यूमन राइट्स जितनी एसोसिएशंस हैं, जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सब ने इनका पर्दाफाश कर दिया। हमने उनको सर्टिफिकेट दे दिया कि इस दरगाह की, इस बर्र-ए-सगीर की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी मुसलमानों की, उनका खुल हाथ खोल के इस्तकबाल कर रही है। यहां तक कि सर सैयद की शख्सियत को हटाकर मोदी की फोटो भी हमने लगा दी। आज के अखबारात ने यही सब कुछ दिखाया है। लेकिन ये पहला वाकया नहीं है। और लोग, मैं हैरत में हूं कि बहुत ही संजीदा किस्म के लोग कह रहे हैं कि ये एक नया बाप शुरू हुआ है। मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि हमने कई ब्लंडर्स किए हैं। सन 81 में जब कांग्रेस की पार्टी इंदिरा गांधी ने एक अमेंडमेंट करके अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी का स्टेटस दे दिया, उस वक्त वहां के इंतजामिया ने कहा कि साहब क्या करेंगे, लेकिन वो तो हो गया। जो इंटरनल और एक्सटर्नल पे जो एडमिशन हो रहे हैं उसी को चलने दीजिए।
کیونکہ جو انٹرنل لوگ ہیں ان کے بچے کہاں جائیں گے اگر وہ آل انڈیا ہو گیا، اس لیے وہ چلتی رہی۔ پھر ایک وقت یہ آیا کہ جب پروفیسر نسیم صاحب وائس چانسلر تھے وہاں کے، ان کو ضرورت پڑی کہ بھائی مسلمان تو انٹرنل بھی نہیں مل پا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بھائی میڈیکل کالج میں ہم ریزرویشن کریں گے کیونکہ ہم مائنارٹی انسٹیٹیوشن ہیں۔ اس وقت مائنارٹی انسٹیٹیوشن کے نام پر فوراً اسٹے ہو گیا، ہم پھنس گئے۔ لیکن جو دانشور لوگ ہیں جو علی گڑھ کے اس پوری کیمپس میں رہتے ہیں وہ زیادہ سمجھتے ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا۔ پھر جب میں پارلیمنٹ میں تھا، ہم لوگوں نے کوشش کر کے اور انتلے صاحب کی ایما پر 5 سینٹرل مسلم یونیورسٹی بنانے کا فیصلہ کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ 5 سینٹرل یونیورسٹیز بنیں گی وقف کے زمینوں پر۔ اجمیر میں زمین کا فیصلہ بھی ہو گیا، اور جب عمل کرنے کا وقت آیا تو اس وقت کے شیخ الجامعہ نے اور ان کی ٹیم نے کہا کہ صاحب یونیورسٹی بنانے میں بڑی مصیبت ہو جائے گی، اس لیے سینٹر بنا لیے جائے۔ ہمارے ایسے کچھ جاہلوں نے یہ کہا کہ سینٹر کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ کانسٹیٹیوشنلی ویلڈ نہیں ہے، اس لیے سینٹر نہ بنائے جائیں، یونیورسٹی بنائی جائے، اگر 5 نہیں تو 2 یا 3 ہی یونیورسٹی بنا کے دے دیجیے۔ لیکن کہا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہیبیچول کرٹک ہیں، انہوں نے کہا یہ نہیں ہوگا۔ ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ فیصلہ نہ کیجیے خدا کے واسطے، اس کے نتائج بہت خطرناک ہونے والے ہیں۔ مودی جب آج سب طرف سے پھنس گئے، کسانوں سے، نوجوانوں سے، پورے دنیا میں ان کے بارے میں ان کی حقیقت معلوم ہو گئی، سب کا ساتھ سب کا وکاس، وہ آ کے یہاں کہہ گئے کہ نیتی اور نیت، اس پہ خود تو کبھی عمل کیا نہیں انہوں نے۔ آپ سے کہہ گئے کہ جائیے ہاسٹل سے نکلیے اور جا کے دیکھیے کہ مسلمانوں نے کہاں کہاں قربانیاں دی تھی اس ملک کی آزادی کے لیے۔ یہ وہ آدمی کہہ رہا ہے جس نے کتابوں کے تاریخ کی کتابوں سے مولانا آزاد کا نام نکال دیا، علی برادران غائب ہو گئے، کیا کہتے ہیں، حضرت موہانی کا کوئی ذکر نہیں ہے، بہت سے لوگ عبید اللہ سندھی کا نام تک نہیں جانتے ہیں۔ ایک سلسلہ ہے، پوری لائبریری بھر جائے جن لوگوں کی کتابیں ان کے پاس ہیں، لیکن کہا آپ جائیے ذرا ڈھونڈیے کوئی ہے یا نہیں ہے۔ مطلب سمجھے آپ بھی کچھ لے کے آئیے کہ بھائی ہم نے کوئی آزادی میں حصہ لیا تھا نہیں لیا تھا۔ لیکن ہم لوگ اصل میں دانشور نہیں ہیں، مصلحت ہم نہیں سمجھ پاتے، ہم بیوقوف لوگ ہیں۔ مصلحت کا تقاضا تھا جو یہ کہا گیا کہ مصلحت ہے، اس مصلحت میں ہم بلا رہے ہیں، ہم کو سب کچھ مل جائے گا۔ ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ آپ کو کچھ نہیں ملے گا، ہاں آپ سب کچھ مودی کو دے دیں گے۔ آج کے اخبارات بھرے ہوئے ہیں کہ مودی نے وہاں جو تقریر کری ہے، اور وہ تقریر ان کی وہی تقریر ہے جو ہر الیکشن میں بھی کرتے ہیں وہ۔ لیکن ہم یہی سمجھتے ہیں اگر مصلحت کا تقاضا ہے تو کوئی وقت یہ بھی آئے گا کہ مصلحت کو سمجھنے والے لوگ، دانشور لوگ یہ کہیں گے کہ موجودہ چانسلر یہ تو بالکل بیکار ہے، ان سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مصلحت کا تقاضا تو یہ ہے کہ یوگی آدتیہ ناتھ کو چانسلر بھی بنا دیجئے، بہت فائدے ہوں گے اس سے۔ جو آج نوجوان مسلمان بچوں کو لو جہاد کے نام سے مارا جا رہا ہے، وہ مارنے پیٹنے بند ہو جائیں گے۔ جو گوشت کی تجارت کرتے ہیں اور یوگی کہتا ہے ان کو ٹھوک دیں گے، وہ ٹھوکنا بند ہو جائے گا۔ وہ بچے جنہوں نے خاموشی سے احتجاج کیا تھا NRC کے خلاف، جو جیلوں میں بند ہیں، جن پہ مقدمے چل رہے ہیں، وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ مصلحت تو یہی بتاتی ہے۔ جو لوگ مصلحت کا وہ جواز دیتے ہیں، میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں مصلحت کا تقاضا تو یہ ہے کہ صرف مودی پہ ہی سرنڈر مت کریے، یوگی کو بھی مان لیجئے، کم سے کم اس کو اگر نہیں ہے تو کوئی گورنر، یہ چانسلر، ڈپٹی چانسلر، کچھ تو چانس دے دیجئے۔ لیکن مشکل تو یہ ہے کہ ہمارے ایسے لوگ، کون سنتا ہے ان کی؟ میں سمجھتا ہوں یہ اتنا بڑا گناہ، اتنی بڑی غلطی کی ہے
جس کی سزا آنے والی نسل کو ضرور ملے گی۔ اور بس میں یہ بات کہہ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ آخر میں یہ شعر پڑھ کے آپ سے رخصت ہوتا ہوں کہ اہل طوفان کی بے حسی کا اگر یہی عالم رہا، موج خوں بن کے ہر سر سے گزر جائے گی یہ رات۔ شکریہ۔